فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. کھڑے ہو کر کے پانی پینے کا حکم کیسا ہے؟ صحیح اور راجح مسلک یہ ہے کہ کھڑے ہو کر کے حسب حاجت اور ضرورت جائز اور درست ہے. کھڑے ہو کر کے آدمی پانی پی سکتا ہے اگر ایسی کوئی حاجت آ پڑی ہے. جیسے کہ رات کے وقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غالباً عبداللہ بن عباس نے کہا فقام الى شن معلقۃ فشرب قائما, وہ مشکیزہ جو ہوا میں لٹک رہا تھا, اور عرب کے لوگ اس زمانے میں پانی کو ٹھنڈا کرنے کے لیے یہ طریقہ استعمال کرتے تھے, چمڑے کا برتن ہے, پانی رکھ دیے, ہوا لگ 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 کر کے وہ پانی ٹھنڈا ہو جاتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پانی کو اسی حالت میں قام کھڑے ہو گئے اور اس کا منہ کھول کر کے اس کا پانی آپ نے کھڑے کھڑے پی لیا. فقام الى شن معلقۃ فشرب قائما, تو اگر ایسی کوئی حاجت آ پڑی ہے تو کھڑے ہو کر کے حاجت کو پوری کرنے کے لیے آدمی پی سکتا ہے, جائز اور درست ہے. اسی طریقے سے حج کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کا پانی بھی کھڑے ہو کر کے پیا, کیونکہ وہ جگہ جو تھی وہاں پانی گرتے گرتے وہ جگہ ایسی صاف ستھری نہیں بچی کہ آرام سے آدمی بیٹھ سکے اور اطمینان اور سکون کے ساتھ پانی پی سکے, کیونکہ اطمینان کے ساتھ پانی پینا یہ انسان کے لیے نفع بخش ہے. پانی پینا اس کے لیے نفع بخش ہے. سکون اور اطمینان کے ساتھ چند گھونٹ حلق کے نیچے سے اتارنا, حلق کے نیچے اتار لینا, یہ ایک تو اس کی پیاس کو بھی دور کرتی ہے, دوسرے اس کی صحت اور تندرستی کے لیے بھی نفع بخش ہے. اور اگر جیسے کہ جانور پیتے ہیں گھٹا گھٹا اور اس کے ساتھ, تو یہ اس کے لیے نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے, اور اسی لیے برتن میں سانس لینے سے منع کر دیا گیا ہے. خلاصہ کہ اگر ایسی حاجت اور ضرورت پیش آ جائے تو کھڑے ہو کر کے اطمینان کے ساتھ بیٹھ کر کے ہی پیے جائے, کیونکہ یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عام معمول تھا. جیسا کہ متعدد صحابہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معمول کو نقل کیا ہے, جس میں سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں, اور یہ روایت جس کی طرف آپ نے اشارہ دیا زجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الشرب قائما, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف منع کیا بلکہ سختی کے ساتھ آپ نے منع فرمایا کھڑے ہو کر کے پانی پینے سے. تو کھڑے ہو کر کے پانی پینا یہ صاحب شریعت کی نگاہ میں سخت ممنوع چیزوں میں سے ایک ہے, یعنی اس سے جتنا ممکن ہو سکے آدمی بچے, یہ بہتر اور اچھا راستہ اور طریقہ نہیں ہے.